بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں اپنی زندگی کے ایک نہایت ہی دردناک واقعے کا ذکر آپ سے کرنا جا رہا ہوں یہ آٹھ اپریل انیس سو بانوے کی بات ہے اس وقت سری نگر میں میں اپنی نوکری کے سلسلے میں تعینات تھا اور نوکری کے ساتھ ساتھ میں نے اپنی پڑھائی بھی جاری رکھی ہوئی تھی کیونکہ میٹرک پاس کر کے میں نے نوکری جوائن کی تھی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ میں جیسے وقت ملتا تو اس حساب سے چھٹی لے کر کے میں اگزام دیتا اور یہ آٹھ اپریل انیس سو بانوے کو مجھے امتان دینا تھا دو دن بعد یعنی کہ دس اپریل کو گھر آ کر کے راجوری میں راجوری کالج میں مجھے اگزام دینا تھا لہٰذا اس لیے میں آٹھ اپریل کو وہاں سے چلا تھا کہ آٹھ اپریل شام کو میں جموں پہنچ جاؤں اور نو اپریل کو گھر پہنچ جاؤں اور دس اپریل کو میں اگزام دوں لیکن اسی دوران میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آ گیا کیونکہ آٹھ اپریل کو اس دن بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی سری نگر سے ہم چلے تو یوں تو اگر باریکی میں جائیں تو کافی یہ لمبی تفصیل بنتی ہے لیکن میں مختصر بتا رہا ہوں کہ سری نگر سے چل کر جب ہم ایک جگہ ہے رام بن کے پاس بنال کے بعد اس کو خونی نالہ کہتے ہیں جن لوگوں نے سفر کیا ہوگا جموں سے سری نگر یا سری نگر سے جموں کا ان کو تو پتہ ہے کہ خونی نالا کہاں پہ ہے خونی نالہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس نالے میں آج تک بہت لوگ اپنی جانے کو آ چکے ہیں تو ایسا کچھ میرے ساتھ بھی ہوا میں آپ کے سامنے ہوں آج اس واقعے کو بتیس سال گزر گئے ہیں آٹھ اپریل انیس سو بانوے آج دو ہزار چوبیس ہے آج سولہ جون دو ہزار چوبیس ہے گویا کہ بائیس سال گزر گئے ہیں اور تیئیسواں سال چل رہا ہے تو جب ہم سری نگر سے چلے اور خونی نالا کے پاس پہنچے تو وہاں پر سلائڈنگ آئی ہوئی تھی اوپر سے نیچے جو روڈ تھی وہ نیچے بہ گئی تھی اور گاڑیاں دونوں طرف سے سٹینڈرڈ تھی کھڑی تھی دونوں طرف سے جموں سے جو سری نگر جا رہی ہیں وہ بھی کھڑی تھی اور سری نگر سے جموں جانے والی دونوں طرف کھڑی تھی اور کیونکہ گاڑی آگے جانے کا کوئی نئی چانس نہیں تھا کیونکہ پوری اوپر سے پہاڑی پوری سلائڈ آ کر کے وہ روڈ کو بہا کر کے نیچے کی طرف چلی گئی تھی تو لہٰذا میرے ساتھ جتنے باقی مسافر تھے بس میں وہ بس سے نیچے اترے اور ہم ایک طرف سے نیچے اترے کیونکہ وہاں پر تو بالکل سٹیپ جیسی راک تھی جہاں روڈ تھی لہٰذا وہاں سے تو گزر مشکل تھی لیکن وہاں سے نیچے آ کر کے جہاں تھوڑا سا یعنی میدانی وہ علاقہ شروع ہوتا تھا تو وہاں پر آ کر کے سبھی لوگ آہستہ آہستہ اس ملبے کو کراس کر رہے تھے جو کہ سلائیڈنگ کی وجہ سے اوپر سے نیچے آیا ہوا تھا تو اسی طریقے سے میرے آگے بھی جو لوگ تھے وہ نکل گئے تو میں بھی وہاں جب اس جگہ کو کراس کرنے لگا تو میرے پاس وزن تھا ایک تو کچھ سامان تھا ایک اٹھائیس انچ کی اٹیچی تھی میرے پاس ایک بیگ تھا میں نے بیگ پیچھے لگایا اور اٹیچی کو اس کے اوپر رکھا اور اپنے جوتے آتھ میں یعنی اتار کر کے آتھ میں رکھا اور جو پینٹ تھی وہ میں نے گھٹنوں کے اوپر چڑھائی اور اس کے بعد میں کراس کرنے لگا جب کراس کر کے میں نالے کے اس طرف ابھی بالکل کنارے پائے پہ تھا کہ اتنے میں ایک پتھر سے میرا پاؤں پھسل گیا اور میں نیچے گر گیا اور وہی پتھر میرے دائیں پاؤں کے اوپر بالکل آ کر کے فٹ ہو گیا گویا کہ جیسے کسی نے اس کو سیمنٹ لگا کر کے بالکل بند کر دیا ہو اب لوگ گزر رہے ہیں وہاں سے میں نے کوشش کی اپنے طور پر بہت زیادہ کوشش کی پاؤں کو کھینچنے کی کوشش کی کہ میں نکلوں کسی طریقے سے اور جان بچاؤں اور میں آپ کو بتاؤں دنوں رمضان تھا رمضان کا مہینہ چل رہا تھا مجھے روزہ تھا اور یہ شام کی بات ہے لگ بگ یہ روزہ افطاری کا وقت ہے دائیں بائیں سے لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے کہ ایک بندہ گر گیا ہے تماشا دیکھ رہے ہیں اور اتنا میں ایک بزرگ آدمی وہاں سے گزرا میری عمر تو اس وقت لگ بھگ انتیس تیر سال کی تھی لیکن ایک بزرگ تھا بیچارہ وہ کبڑا ہو گیا ہوا تھا لگتا ہے اسی سال کا ہوگا تو وہ بھی گزر رہا ہے وہ گزر گیا اور میں نے کہا بابا میں مر رہا ہوں میری مدد کرو لیکن اس نے میری طرف دیکھا بھی نہیں تو پھر میں چلا رہا ہوں اور اس کے بعد دو جوان اور آئے وہ کشمیری تھے میں نے ان کو کہا گڑ گڑا کر کہا یا بھائیو میں ہم مار رہا ہوں میری مدد کرو تو انہوں نے ایک دوسرے کو کہا کہ بھائی سواب چو کشمیر میں کہتے ہیں سواب شو کا معنی ہے کہ اس کو بچاتے ہیں یہ سواب کا کام ہے نیکی کا کام ہے تو ان دونوں نوجوانوں دو نے بہت کوشش کی کہ وہ اس پتھر کو میرے پاؤں سے ہٹائیں لیکن چونکہ وہ پھسلن تھی نا وہ اس لیے ان کو زور نہیں لگ رہا تھا پتھر اتنا بڑا نہیں تھا لیکن انہوں نے بہت کوشش کی نہیں اٹھا آہا، آہا، ہٹا سکے اتنا میں پیچھے سے اور ملبہ آ گیا جو کہ بالکل اس پتھر کے اوپر سے ہو کر گزرنا تھا اور میرے اوپر سے بھی ہو کر گزرنا تھا تو پھر وہ مجھے چھوڑ کر کے چلے گے دور چلے گے کیونکہ انہوں نے اپنی جان تھوڑی دینی تھی میرے لیے پیچھے سے بہت بڑے بڑے پہاڑ آ رہے تھے جیسے مکان کی طرح بڑے بڑے پہاڑ جو اور جو بھی جو جو علاقہ تھا دائیں بائیں جتنے بھی وہ کنارے تھے وہ زیر ملبہ آ رہے تھے تو لہٰذا یقینی طور پر مجھے بھی ان کے نیچے آ جانا تھا تو اس وقت میں نے آسمان کی طرف دیکھا یا اللہ تو یہ ہے مدد کرنے والا اور کوئی نہیں ہے تیرے سوا کوئی نہیں ہے تو اب جب بھی میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں کہ اور جب سورہ العام کی جو آیت نمبر 63 ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ تم فرماؤ وہ کون ہے جو تمہیں نجات دیتا ہے جنگل اور دریا کی آفتوں سے جسے پکارتے ہو گڑ گڑا کر اور آہستہ آہستہ کہ اگر وہ ہمیں اسے نجات دے تو ہم ضرور احسان مانیں گے تم فرما دو اللہ تمہیں نجات دیتا ہے اس سے اور ہر بھی چینی سے پھر تم شریک ٹھہراتے ہو تو یقینی یقینی طور پر انسان جب کہیں کسی مشکل میں پھنستا ہے نا تو وہ اسی کو پکارتا ہے وہ باقی سب بھول جاتے ہیں صرف اللہ کو ہی پکارتا ہے اور اس وقت میں نے دیکھا کہ وہ بڑے بڑے پہاڑ آ رہے ہیں میری طرف اور میں سوچا کہ بھی چند ہی لمحات میں یہ میرا کچھ عمر نکال دیں گے میں ختم ہو جاؤں گا میں تو انہی میں جو ملبے میں ہی میرا کچھ عمر نکل جائے گا اور اس وقت دو چیزیں میری ذہن میں آئیں ایک تو یہ کہ چند دن پہلے میں نے چٹھی میں لکھا تھا کہ میں نو اپریل کو گھر پہنچ جاؤں گا چونکہ دس اپریل کو پیپر تھا اور میں نے سوچا ابھی تو چند لمحات کے بعد میں ختم ہو جاؤں گا اور میرا انتظار کرتے رہ جائیں گے کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہاں گیا اور دوسری بات جو میرے ذہن میں آئی کہ اس سے دو سال پہلے میں نے بیوہ بھابی سے نکاح کیا تھا اور لوگ کہیں گے کہ ہاں یہ عورت ایسی ہے کہ جس نے پہلے بھائی کو بھی کھا لیا اور اس کو بھی کھا لیا کیونکہ لوگوں کی فطرت ایسی ہے نا یہ تو قدرت کا معاملہ ہوتا ہے لیکن یہ دو چیزیں میرے ذہن میں آئیں جو میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ جو موت میرے سامنے تھی موت بالکل کہ ابھی کوئی وہ نہیں ہے بیچ میں کوئی راستہ نکلنے کا نہیں دکھائی دے رہا تھا اور پھر ایک چیز اور میرے ذہن میں آئی وہ یہ کہ کیا چیز تھی وہ میرے ذہن میں ایک آئی ایک تو یہ ہے کہ میں نے خط میں لکھا تھا کہ ہاں دوسرا یہ ہے کہ میں نے خود کو کنارے کرنے کی کوشش کی تاکہ میری ایک ٹانگ تو چلی جائے ایک ٹانگ چلی جائے چلو باقی تو بچ جاؤں کیونکہ جان ایک ایسی عزیز چیز ہے اتنی پیاری چیز ہے جب یہ جانے کے قریب ہوتی ہے انسان کو لگتا ہے کہ ابھی جا رہی ہے تو وہ کوشش کرتا ہے کسی جگہ سے بچ جاؤ تو میں نے خود کو تھوڑا سا ایک طرف کھسکایا کہ ہو سکتا ہے یہ پتھر جو ہے اس میرے اوپر آئے اور میری ٹانگ چلی جائے چلو باقی ایک ٹانگ تو بچ جائے یا باقی بچ جاؤں پھر ذہن میں ایک اللہ سے کہا اللہ تو یہ تو بچانے والا ہے تیرے نام کا روزہ رکھا ہوا ہے تیرے سوا تو کوئی بچا نہیں سکتا ہے تو ذہن میں ایک تھوڑی سی امید بھی جگی کی ہو سکتا ہے کہ یہ پتھر ہی میری زندگی کا کچھ سبب بنے تو بس میں تیار ہوں ابھی آ رہا ہے ملوہ بڑے بڑے پہاڑ آ رہے ہیں اور جو جہاں پر میں بیٹھا ہوا ہوں وہ کنارہ ہے اور پیچھے سے وہ کنارہ بالکل زیر آب آ چکا ہے زیر ملوہ آ گیا ہے پھر اتنے میں دیکھتے دیکھتے ہی بڑا پہاڑ آتا ہے وہ بڑا پہاڑ اس پتھر کو جو کہ میرے پاؤں کے اوپر جمع ہوا ہے اس کو ہے دھکا مارتا ہے اب اس کو میری اوپر آنا چاہیے لیکن وہ دھکا مارتا وہ سائیڈ ہو جاتا وہ پتھر سائیڈ سے ہو کر کے میرا فون ریلیز ہو جاتا ہے اور مجھے خراش بھی نہیں لگتی اور میں کھڑا ہو جاتا ہوں کھڑا ہو کر کے میں نے اپنا وہ جو بیگ ہے اور اٹیچی ہے وہ کنارے پر پھینکے ہوئے تھے کیونکہ میں کنارے پر تو تھا لگ بھگ ہے بلکل کنارے پر ہی تو تھا اور پکڑا ہوا تھا کس نے پتھر نے پکڑ لیا مجھے یہ تو قدرتی ہے نا اللہ کی جو ہے نا اِنہنا بچہ ربی کلائے شدید کہ بے شک اللہ کی جو پکڑا ہے وہ بہت سخت ہے تو میں بھی کسی پکڑ میں آ اللہ جانے انسان سے غلطیاں تو ہر لمحے ہوتی ہیں اور پھر وہ جو سورہ ہے اعلیٰ نام کی آیت نمبر 63 کی فرماد ہو کہ جب تم کہیں خشکی اور دریا کی اندھیریوں میں پھنس جاتے ہو پھر تمہیں صرف اللہ ہی یاد آتا اور تم اس سے وعدہ کرتے ہو کہ اس سے بچا لے آئندہ کبھی غلطی نہیں کریں گے اور میں نے بھی ویسے ہی کہا یہ تو اس کے بعد میں یہ ترجمہ پڑھا قرآن پاکہ اس وقت کہاں پڑھا تھا ترجمہ ایسے پڑھا کرتے تھے ناظرہ لیکن ترجمہ نہیں تھا ترجمہ تو اس کے بعد پڑھا کئی بار انشاءاللہ کہ یا اللہ میں یہ کہہ رہا تھا اپنے دل سے یا اللہ مجھے آج بچا لے تیری کبھی بھی نار فرمانی دوبارہ نہیں کروں گا آج بچا لے بس یہ تو ہوتا ہی ہے لیکن اس کے بعد کہاں انسان بھول جاتا ہے میں کیا ہر ایک بھول جاتا ہے اور قرآن پاک میں اللہ نے ہر ایک چیز کا جواب پہلے لکھ دیا تو پھر ایسے ہوا کہ وہ پتھر ایک بہت بڑا پتھر آیا اس نے کیا کیا کہ جو پتھر میرے پاؤں پر تھا اس کو دھکا مار کے سائڈ کیا میں کھڑا ہو گیا میں نے جلدی جلدی اپنی وہ اٹیچی اٹھائی خوش میں جو میں کنارے میں کہہ رہا ہوں نا میں کنارے پر تو تھا آدھا کنارے پر تھا ٹانگ میری پکڑ لی اس نے پتھر نے جو کنارے پر تھا اسی کے اوپر میں نے پاؤں رکھا وہ کے سکار کے پتھر اوپر آگیا جب میں کھڑا ہو گیا پھر میں نے اپنا بیگ بھی اٹھایا ٹیچی بھی اٹھائی لیکن میرے جوتے جو تھے نا وہ میرے دائیں ہاتھ میں جب میں گیرا تو وہ نیچے ہاتھ ایسے ہی پڑا تو وہ ڈوب گیا اس ملبے میں وہ ادھر ہی ڈوب پتہ نہیں چلا کہوں گی اور میں نے پھر ڈوبنے کی کوشش بھی نہیں کیونکہ پیچھے سے ملبہ آ رہا تھا ایک سیکنڈ کا بھی وہاں ٹائم نہیں تھا کرنے کا میں جیسے ہی اپنی اٹیچی اور بیگ اٹھا کر سائیڈ ہوا تو جہاں میں گرا ہوا تھا وہاں پر بڑے بڑے پہاڑ وہاں سے گزرنے لگے اب وہ جو دو نوجوان تھے نا مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے جنہوں نے پہلے کوشش کی تھی مجھے پچانے کی تو بعد میں کہنے لگے بھیا لگی تو نہیں میں ہے یار پہلے چھوڑ دیا تھا ابھی لگی کیا ہے چلو ویسے یوں تو مجھے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے ان سے گلہ ہی کیا یار کہ تم نے مجھے چھوڑ دیا تھا تو اب چلو اللہ نے بچایا حالانکہ وہ کیا کرتے بیچارے ایک قدرتی جو آفات ہیں ان سے انسان کیسے بڑھ سکتا ہے تو یہ وقت تھا کہ بھئی وہ روزہ جو ہے افطاری کا وقت گزر چکا تھا اندھیرا ہو گیا تھا پھر میں نے بیگ سے چپل تھی وہ نکالی اور میں نے چپل پہنی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اوپر چڑھنے لگا کیونکہ ہم نیچے اترائے تھے نا روڈ اوپر جا رہی تھی ایسے جا رہی تھی ہم سائیڈ سے ایسے نیچے اتر کر ایسے گزرنے لگے تو پھر اوپر جانا تھا پھر مڑ کر کے روڈ کے اوپر تو لہذا اوپر پہنچے جب میں تو وہاں دیکھا کہ کچھ پانی جو ہے نا بارش کی وجہ سے وہ ایسے نل کی شکل میں نیچے آ رہا تھا بارش کا پانی تو اس سے میں نے دو تین گھونٹ پیے پانی کی اور روزہ افتار کیا اور اس کے بعد آگے چلا کچھ تین چار کلومیٹر آگے سامان بھی اٹھایا ہوا ہے تو وہاں ایک ہوتل تھا چھوٹا سا اس بیچارے آدمی نے میری مدد کی اس نے اپنی چادر بھی دی کیونکہ میری چادر وغیرہ سب بیگ گئے تھے میری ٹانگیں زخمی ہو چکی تھی کیونکہ جو ملبہ جہاں سے کراس میں نے کیا نا وہ اس میں وہ پتھر تھے کنکریلے پتھر تھے جن کی وجہ سے میری ٹانگوں میں خون نکل رہا تھا جگہ جگہ سے چھوٹے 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 زخم ہو گئے تھے تو وہ رات وہیں گزاری اب مجھے یاد نہیں کہ دوسرے دن روزہ رکھا یا نہیں مجھے کوئی مجھے دھیان نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ دوسرے دن اس نے رات کو مجھے کھانا بھی دیا سارا کچھ چھوٹا سا ہوٹل تھا اس کا چارے گا تو دوسرے دن پھر میں نے پندرہ کلومیٹر پیدل سفر کیا اسی زخمی حالت میں وہ بیگ اور اٹیچی اٹھا کر کے کیونکہ پندرہ کلومیٹر کے بعد سے گاڑی ملنی تھی ادھر وہاں پر کوئی گاڑی نہیں تھی کیونکہ روڈ بالکل بند ہو چکی تھی لہٰذا گاڑیاں اگلے اسٹیشن رام سے ملنی تھیں تو پندرہ کلومیٹر سفر کیا کتنا ٹائم لگا کچھ یاد نہیں ہے تو دو گھنٹے تو لگے ہوں گے زیادہ تو وہاں پھر بس میں بیٹھے اور رات کو جموں پہنچ کے رات وہاں گزاری تو یہ دوسری رات وہاں گزاری تو یہ نو تاریخ کی بات ہے تو دس تاریخ صبح صبح میں جلدی جلدی چار بجے وہاں سے نکلا اور اگزام دینا تھا اور جب رجوری پہنچا تو پونے دس بجے پہنچا دس بجے, پہنچا, دس بجے پیپر شروع ہونا تھا تو جلدی جلدی وہاں سے ایک چھوٹا آٹو کیا اور کالج میں پہنچا اور اتنے میں وہ جو پرچے بانٹ چکے تھے وہ کوشچن پیپر اور آنسر شیٹیں وہ رکھی ہوئی تھی اور میرے ٹیبل پر بھی رکھی ہوئی تھی تو ایگزامینر صاحب میں جیسے اندر گھسا تو کہنے لگے ایگزامینر وہ کہنے لگے یہ کس کا یہ ٹیبل خالی ہے یہ جو ڈیسک ہے تو میں نے کہا میرا ہے سر تو بیٹھا اور میں نے ایگزام دیا اور وہ پیپر پاس کر لیا اور یعنی کہ وہ بی اے پارٹ سیکنڈ کا ایگزام پاس کر لیا تو وہ کہنے کی بات ہے اور یہ جو مضمون میں نے اپنی یہ کتاب دکھا ہے اس کا نام لکھا ہے یہ کتاب ہے اس کا ہے یہ عنوان ہے منظر اس کا ذکر شوکت ہے یہ اور اس میں یہ جو مضمون ہے اس کا جو منزل منزل امتحان ہے یہ آپ دیکھیں یہ منزل منزل امتحان ہے اس کا عنوان ہے اس کتاب میں یہ میں نے درج کیا ہے کافی لمبا مضمون ہے لیکن میں نے اختصار سے آپ کو بتایا تو اس بات کو بھی 32 سال گزر گئے ہیں 29 سال عمر تھی اس وقت میری ابھی سکسٹی ون ہے سکسٹی ٹو میں چل رہا ہوں تو آپ کے ساتھ بھی ایسے بہت سارے حادثات کبھی کسی کے ساتھ پیش آئے ہوئے ہوں گے لیکن بات یہ ہے کہ انسان جب کسی مصیبت میں گرفتار ہوتا ہے ہنستا ہے تو پھر وہ اللہ سے وعدے کرتا ہے کہ یا اللہ مجھے آج چھوڑ دے میں دوبارہ تیری کبھی نافرمانی نہیں کروں گا یا نہیں کروں گی لیکن جب وہ وہاں سے اس کو بچا لیتا ہے تو انسان پھر گمراہ ہو جاتا ہے پھر وہ جو بھی ہے نا کیونکہ نفس مارا جو ہے انسان کا یہ انسان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے آ, نفس اللوامہ لوامہ جو ہے وہ انسان کو پچھتانے پر مجبور کرتا ہے کہ جو تُو نے کیا غلط کیا تو نفس ناتکہ کا تو ہماری روح ہے اور ایک جو سب سے اچھی چیز ہے وہ ہے نفس مطمئنہ اگر کسی کو وہ, وہ مل جائے تو گویا کہ پھر انسان وہ صابر و شاکر ہو جاتا ہے انسان کو زندگی میں جو کچھ بھی ملا ہے اس پر وہ صبر و شکر کرنے لگتا ہے تو یہ ایک میری داستان سے زندگی کی, کی آپ کے ساتھ شیئر کی ہوئی کی ہے آ, یہ اس لیے کہ ایک اور مجھے جب بھی کبھی یاد آتی ہے نا وہ لمحات یاد آتے ہیں تو میرے بال کھڑے ہو جاتے ہیں آہا کتنا وہ دردناک منظر تھا میری منظر تھا میری آنکھوں کے سامنے موت آ رہی تھی وہاں سے دنیا دیکھ رہی تھی دائیں بائیں سے اور میرے ذہن میں کیا خیال آتا ہے آخر وقت میں وہ جو لمحہ تھا کہ لوگ کہیں گے یار اس نے اپنی بھابھی سے شادی کی پہلے اس کا جوان بھائی مار گیا ابھی یہ بھی مار گیا گویا کہ عورت نے ایسا ہے یہ تو ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں ہیں حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے میں ابھی بھی زندہ ہوں اس کے شادی کی ہوئے نبے آ کے میں شادی کی تھی اب کتنے سال ہو گئے ہیں کوئی بتیس تیتی سال ہو گئے ہیں تو کچھ ہونے والا نہیں ہے یہ سبھی ہمارے بہم ہوتے ہیں جو اللہ کی مرضی ہوتی ہے وہی ہوتی ہے کوئی کسی کو نہیں مار سکتا ہے انسان کو اپنی ہی موت مارتی ہے جیسے اس کی لکھا ہوا ہوتا ہے اور دوسرا یہ تھا کہ بھائی گھر والے انتظار کرتے رہیں گے اور یہ پتھر میرا کچھ عمر نکال لیں گے پھر ذہن میں ایک اور بھی امید جگی کہ ہو سکتا ہے کہ یہ پتھر جس نے مجھے پکڑا ہوا ہے اور جو پیچھے بڑا پتھر آ رہا ہے وہی وہ شاید میری نجات کا باعث بنے اور اللہ نے میرا امتحان لینا تھا اور میں نے اس سے روزہ رکھا ہوا تھا اور اسی سے ہی مانگا یا اللہ تو ہی تو بچانے والا اور اب جب بھی کبھی کہ مصیبت آتی ہے میں اللہ سے ہی مانگتا ہوں اللہ تو ہی تو ہے تو ہی نے تو زندگی تیری دی ہوئی تو یہ زندگی ہے اور تو کوئی دے نہیں سکتا اور تو ہی نے تو نے ہی واپس لے مجھے بلا لینا اور پھر کھڑا کرے گا ہمیشہ کے لیے تو اس لیے یہ ایمان کی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ثابت قدم رکھے مشکل لمحات میں مشکل لمحات ہو. آتے ہی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے انا معلوصری اسراً ان نہ مالوسری بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے مشکل کے ساتھ آسانی ہے دونوں چیزیں ہینڈ ان ہینڈ چلتی ہیں انسان کی زندگی میں ساتھ ساتھ چلتی ہیں تو آخر زندگی کا اختتام ہو جاتا ہے اور نیک اور اعمال انسان نیک اور بد اعمال لے کر کے ہے جس کا بھی دنیا سے جاتا ہے آگے امتحان میں جس کے اعمال بڑھ گئے پلڑا بھاری بھاری ہو گیا وہ جیت گیا اور جس کا پلڑا اعمال کا ہلکا ہو گیا وہ ہار گیا دعا ہے کہ ہم جیتنے والوں میں ہمارا شمار ہو وافردہ ونان الحمدللہ رب العالمین